बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। बढ़ते हैं एक वॉइस मैसेज की जानिब, देखते हैं। ये तो बुशरा समुंदरी, ये हमारी बेटी अस्सलाम है। वालेकुम डॉक्टर साहब, बुशरा वालेकुम बात कर रही हूँ सलाम सर जी समंदरी मेरा से। बेटू। हाँ जी, सर कैसी तबीयत है आपकी? डॉक्टर अल्हम्दुलिल्लाह। साहब बड़ा आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मैंने अभी आपका ना एक प्रोग्राम देखा है यूट्यूब हाँ पे, जो बकरी चक्कर काट रही है, सरकरी हाँ, मैंने जिसको बीमारी कमेंट, को हाँ कहते हैं ना। चले, हाँ। तो वो आज से तकरीबन कोई 5-6 साल पहले मेरी बकरी को इस तरह हुआ था, ओहो। और बकरी भी मुझे ना बड़ी प्यारी थी। हम्म। इधर लोकल डॉक्टरों को मैंने दिखाया तो वो कहते हैं जी इसको बेच दो, इसका कोई इलाज ही नहीं है। तो हम्म। आज तक मुझे ना वो बात भूलती नहीं है। अभी अचानक से मैंने आपका ये प्रोग्राम देखा तो मुझे बड़ी खुशी भी हुई कि चलो इसका कोई हल तो है ना। हाँ तो बहुत शुक्रिया, आप इस तरह से मुल्क कौम की खिदमत कर रहे हैं। और वो बीमारी जिसकी वजह से मैंने अपने 2-3 बकरियां, यानी ना 2 बकरी और 1 बकरी मैंने बेच दी, और बड़ा मुझे उस वक्त ना दुख हुआ था। हाँ और डॉक्टर ने साफ ही कह दिया था कि ये इस तरह के जानवरों को ना नहीं रखना चाहिए, इसका कोई इलाज ही नहीं है। तो आपका बड़ा शुक्रिया सर। मैंने उधर कमेंट्स में भी लिखा है, और दोबारा ये मैसेज सिर्फ ना शुक्रिया के लिए मैं कर रही हूँ। बहुत शुक्रिया जनाब आपका। अल्लाह ताला आपको माशाल्लाह सलामत रखे, माशाल्लाह और इसी माशाल्लाह। तरह आप हमें हमारी रहनुमाई करते रहें, और आपकी वजह से बेजुबानों जो जानवर हैं उनकी सर बहुत हेल्प हो रही है। शुक्रिया सर। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा बिट्टू, मेरा बिट्टू। बहुत मेरी हौसला अफजाई हुई कि आपने अच्छे कमेंट्स भी मैंने देख लिए। मैं कुदरती वो मैं देख, जब अपलोड कर रहा था ना, नए 2 प्रोग्राम हैं, एक साल में 4 फसलें, वो एक नमूना मैंने पेश किया, और जिसमें ये चारों फसलों का पोटेंशियल दिया कि कितने कितने टन आप फी एकड़ हासिल कर सकते हैं एक साल में एक ही खेत से। डिफरेंट टाइमिंग्स में मैंने ऑप्शंस दिए डिफरेंट। वो प्रोग्राम आपको पसंद आएगा। तो मैं तो सोच रहा था कि शायद बुशरा मेरा बिट्टू, जिसने सब्जियों की डायरेक्ट बीज के से काश्त का कहा था, तो मैंने इस पे भी मैसेज किया था। उस पता नहीं आपने उस पे कमेंट्स दिए हैं या नहीं। सब्जियों की डायरेक्ट बीज के जरिए काश्त, मुफीद रहनुमाई, अशरफ साहबजादा एग्री टीवी, वो मैंने आपको अभी मैं वही देख रहा हूँ कि मैंने आपको वो वॉइस वो वीडियो भी लिंक आपको भेजा था। लेकिन ये चक्री वाला जो है ना, चक्कर लगाने वाला, ये सिस्ट है। और पहले तो इसको लाइलाज ही समझा जाता था। और जब से मैंने ये मेरे कुलीग हैं बड़े अच्छे, मैं उनका अगर नाम ना लूं तो बहुत बड़ी ज्यादती होगी। ये मेरा एक बहुत प्यारा प्रैक्टिशनर हमारे हैं। और हम लोग, चूंकि मैं 25 साल उस अदारे में काम किया है, तो ये लाइफ स्टॉक वाले जो हैं मेरा बहुत प्यार करते थे। तो मैं तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की वजह से फिर मैं ये जब मशवरे देने शुरू किए, तो मुझे तो अब लगता है कि मैं शायद वेटरनरी का ही डॉक्टर हो गया हूँ। तो लेकिन हालांकि आपको पता ही है मैं वेटरनरी का डॉक्टर तो नहीं हूँ। लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो भी आजमाए हुए फार्मूले हैं ना, ये मैं जब बताता हूँ तो अल्लाह ताला की ज़ात है जो मेरी इज्जत रख लेती है। ये नहीं, पाकिस्तान में, इंडिया में भी बेशुमार लोग हैं जो दिन रात लगे हुए हैं, और रात के 1-1 बजे उनके जब बकरे ठीक होते हैं तो वो कुछ ना पूछे कितनी दुआएं देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने सोचा कि ये शेयर कर लूँ आपके साथ भी। तो ये आप लोगों के साथ शेयर किया है। इसके लिए मैंने वो दवाइयाँ दी हैं जो बड़ी इजीली अवेलेबल हैं। हालांकि मेरे पास जो मैंने डॉक्टरों से जब उनसे मशवरा करके पहली दफ़ा एक ये जो सर्कलिंग वाली बीमारी का इलाज बताया था, तो उन्होंने मुझे कहा था प्री डी फ्लेम, डॉक्टर साहब प्री डी फ्लेम, इसी तरह नावासीन एल ए, उसके इंजेक्शंस लगवाएं। तो वो प्री डी फ्लेम और नावासीन एल ए तो मिलता नहीं। मैंने फिर, चूंकि मैं काफ़ी लोगों के साथ मेरा इंटरेक्शन होता है, मैं लोगों की
رہنمائی جو بھی ہو سکتی ہے کرتا ہوں. تو لوگوں کو تو نہیں وہ دوائیاں ملتی، وہ ٹیکے نہیں ملتے. تو اس کی جگہ پھر میں نے یہ نئے خود بن دیے ہیں ان کو کہ مجھے چونکہ پتا ہے کہ پری ڈی فلیم جو ہے سوجن کے لیے ہوتا ہے، تو وہ اس کی جگہ میں نے اپنا اور دیا. اور اسی طرح نیواسین ایل اے بھی نہیں ملتا تو میں نے اس کی جگہ پی پی ایس ایل اے کا دے دیا. وہ چیز ایک ہی ہے. اور آئیووٹیک آئیور میکٹن تو خیر وہ اوریجنل جو علاج ہے اس میں تھا، تو وہ میں نے آئیور میکٹن یا آئیووٹیک سپر ہے وہ اس کا لگوا دیتے ہیں زیر جلد. یہ بہترین ہے. اور مجھے سب سے زیادہ خوشی اس وقت ہوتی ہے جب جانور ٹھیک ہو جاتا ہے. جب ٹھیک ہوتا ہے تو آپ سوچ نہیں سکتی کہ میری کتنی خوشی. میری جب رحیم یار خان کی وہ بیٹی، وہ مجھے آج تک یاد ہے کہ جب اس کی بھینس کی بینائی لوٹ آئی تھی، نظر ٹھیک ہو گئی، تو اس نے کتنی دعائیں دی تھی. اسی طرح اور بھی بہت ساری بیماریاں لوگوں کی ٹھیک ہوتی ہیں، وہ دعائیں دیتے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ. اب انڈیا سے بریلی میں وہ رات کے 1 بجے جب ان کا بکرے کا نہ پیشاب بھی بند تھا اور نہ ہی اس کو مینگنیاں آ رہی تھی، یعنی کہ وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں دونوں بند تھے. تو میں نے الحمدللہ الحمدللہ ایسا میں بھی فالو کرتا رہا رات تک. ان کو چونکہ دوائیاں نہیں ملتی، ٹیکے نہیں ملتے، لا 6 کا نہیں مل رہا تھا، دوسرے نہیں مل رہے تھے، تو میں نے پھر چونکہ میرے پاس دیسی نسخے بہت زبردست قسم کے آزمودہ ہیں تو میں نے وہ دیے. تو وہ تو کچھ نہ پوچھیں، رات کے 1 بجے انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب بالکل ٹھیک ہو گیا بکرا اور جگالی کر رہا ہے. تو پھر انہوں نے مجھے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ سو جائیں. اب ان کو تو نہیں پتا تھا کہ میں 4 بجے تک لوگوں کی پھر میں ایمرجنسی کالز بھی دیکھتا رہتا ہوں کہ کوئی رہ تو نہیں گئی. اور الحمدللہ الحمدللہ میرا بیٹو بس آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ رب العزت مجھے یہ توفیق دیتا رہے کہ یہ میں خدمت کرتا رہوں. اور جب یہ خدمت کے بعد مجھے زیادہ فائدہ مزہ جب آتا ہے جب مجھے آپ جیسے کامنٹ میری بیٹیاں دیتی ہیں، بیٹے دیتے ہیں، بہنیں دیتی ہیں، بھائی دیتے ہیں، بزرگ دیتے ہیں، بچے دیتے ہیں، تو مجھے بہت زیادہ میری ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے. اور پھر مجھے تبھی تو میرے اتنی زیادہ لائنیں لگی ہوئی ہیں اب یہ لوگوں کی. کل میں دیکھا 2900+ لوگوں کے وائس میسیجز تھے. 2000. اٹس ناٹ پاسبل فار اے پرسن، ایک ہیومن بینگ کے لیے کہ وہ ایک دن میں 2000 لوگوں کو جواب دے دے. لیکن یہ کہ پھر ہر ایک کا علیحدہ علیحدہ ہوتا ہے. اور میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ اتنا میں ٹائم دیتا ہوں اور ان کو پورا سیٹسفیکشن ان کی جب تک نہیں ہوتی اس وقت تک میں چھوڑتا نہیں ہوں. اور کوشش کرتا ہوں کہ اپنے جذبات پہ بھی قابو رکھو، اپنے احساس اپنی تھکاوٹ بھی نہ ان لوگوں کو بتاؤں زیادہ کہ یار میں بہت تھک چکا ہوں. بعض اوقات ہو جاتا ہے رات کے جب اتنے دیر سے جب میں تھک گیا ہوتا ہوں بہت زیادہ، تو پھر میں کہہ بھی دیتا ہوں کہ میں انشاءاللہ نیکسٹ سیشن بے شک تہجد کے بعد ہوگا، اس سیشن میں آپ کو جواب دے دوں گا. تو میں یہ سارا ابھی ظہر کی نماز پڑھنی ہے، اذان ہو گئی ہے. میں نے سوچا کہ میری بیٹی کا آیا ہوا ہے یہ کوئی وائس میسج، تو میں دیکھ لوں، ہو سکتا ہے کہ کوئی سبزی یا آج کل انہوں نے مونگ لگانی ہو یا بوائی کرنی ہو مکئی کی، تو وہ ہو سکتا ہے وہ اس سے بارے میں پوچھ رہی ہوں. بہرحال میرا بیٹا کیپ اٹ اپ، دعاؤں میں یاد رکھیں. اور سارے گھر والوں کو سلام، فی امان اللہ، پورے سمندری کو سلام. اور اس پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. فارچونیٹلی میں اس وقت قرآن بھی اور حدیث بھی میرے پاس ہے، تو کیوں نہ ہو چھوٹا سا کرتے ہیں. سورہ رعد کہتے ہیں، یہ بجلی کی چمک نہیں ہوتی، یہ جو ہوتی ہے بجلی وہ رعد کہلاتی ہے. سورہ ہے رعد کی ایک آیت کا ترجمہ کر رہا ہوں.
اللہ رب العزت نے فرمایا اور وہ لوگ جو ملاتے ہیں اس چیز کو جسے ملانے کا اللہ نے حکم دیا ہے، یعنی صلہ رحمی کرتے ہیں، اور فرمایا یہ عنکبوت میں ہے، ہم نے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ احسان کی تاکید کی ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ دعاؤں میں یاد رکھیں جن کے والدین زندہ ہیں ان کی خدمت کریں، اور جن کے اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو قدرتی طور پہ آپ کے دل میں سے ان کے لیے دعائیں نکلتی ہیں، دعائیں ہوتی ہیں۔ ان کی دعا کے بغیر ہماری نماز بھی قبول نہیں ہوتی۔ اتحیات میں اینڈ میں آپ جانیں گے والوالدین والوالدیہ وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، جب ہم لوگ دعا کرتے ہیں تو والدین کے لیے یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے، جو نیک اولاد ہے وہ اپنے والدین کے لیے ہر وقت دعا کرتی رہتی ہے، اور جن کے زندہ ہیں وہ غنیمت سمجھیں اور ان کی جتنی ہو سکتی ہے، جتنا ہو سکتا ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، تاکید کی ہے اللہ تعالیٰ نے آ کے دے، ہم نے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنے کی تاکید کی ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ عنکبوت، عنکبوت کہتے ہیں اسپائڈر کو۔ یہ چونکہ میں عربی آپ کو پتہ ہی ہے، میں الحمدللہ 5 سال پڑھایا عربی، عربوں کو عربی میں بھی پڑھایا، حالانکہ مجھے کچھ نہیں آتی تھی، سیکھی میں نے، جس طرح میں اب یہ سیکھ کے ہر چیز، میں تو اسٹوڈنٹ ہوں نا، سیکھتا ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، فی امان اللہ۔